ومن تاب اور جس نے توبہ کر لی وعمل صالحا اور عمل صالح میں لگ گیا فإنه يتوب إلى الله متابا تو یہ تو اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرنے کا صحیح طریقہ ہے, اللہ کی طرف توبہ کرنے کا اور رجوع ہونے کا صحیح طریقہ یہ ہے کہ آدمی توبہ کر لے, ایمان لے آئے اور عمل صالح میں لگ جائے. وفرمایا والذین, عباد الرحمن کی صفات بیان ہو رہی ہیں, لا یشہدون الزور, جھوٹی گواہی نہیں دیتے, وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ, اور کوئی لغو کام ہو رہا ہو, ایسا لغو کام, لغو اس چیز کو کہتے ہیں جس کا نہ نفع ہو نہ نقصان ہو, ایسے ہی وقت ضائع کر دیے. جب وہ کسی بےہودہ لغو کام سے گزرتے ہیں, مرو کراما, تو بہت عزت کے ساتھ اور وقار کے ساتھ وہاں سے گزر جاتے ہیں, اس میں ملوث نہیں ہوتے. والذین اذا ذکروا بآیات ربهم, یہ وہ لوگ ہوتے ہیں کہ جب ان کے سامنے ان کے پروردگار کی آیتیں بیان کی جاتی ہیں, سنائی جاتی ہیں, لم یخروا علیہا صما وعمیانا, تو ان آیتوں کو سنتے ہیں تو نہ بہروں کی طرح سنتے ہیں نہ اندھوں کی طرح, یعنی سنتے بھی ہیں اور غور بھی کرتے ہیں ان پہ, ان کو آنکھیں کھول کے ان پہ دھیان دیتے ہیں. والذین یقولون, اور یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو اپنے پروردگار کی حضور یوں دعا مانگتے رہتے ہیں, ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین, اے ہمارے رب, ہماری بیویوں اور ہماری اولاد کو ہمارے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے, ان سے ہمیں آنکھوں کی ٹھنڈک عطا فرما, واجعلنا للمتقین اماما, اور ہمیں پرہیزگار لوگوں کا امام بنا دے. اولئک یجزون الغرفة, یہ وہ لوگ ہیں جنہیں بالا خانے بطور جزا اور انعام کے دیے جائیں گے, یعنی ایسے خوبصورت کمرے جو بہت بلند اور خوبصورت ہوں گے. بما صبروا, اس لیے کہ انہوں نے صبر و استقامت سے کام لیے رکھا, وَيُلَقَّوْنَ فِيهَا تَحِيَّةً وَسَلَامًا, اور ہر طرف سے ان پہ سلام, دعا اور ان کی تعریف کے کلمات اور ان کی خوش آمدید کے کلمات ہر طرف سے انہیں کہے جائیں گے. خالدین فیہا, یہ اس جنت میں ہمیشہ رہیں گے. حسنت مستقرا و مقاما, بہت اچھی آرام گاہ ہے, بہت اچھی رہنے کی جگہ ہے. قل, اب اس آیت پہ پھر ذرا غور کریں, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں سے کہہ دیجئے, ما یعبأ بکم ربی, تمہارے پروردگار کو تمہاری کوئی پرواہ نہیں, لولا دعاؤکم, اگر تم اس کو نہیں پکارتے ہو, تم اس سے نہیں مانگتے ہو, تم اس کا ذکر نہیں کرتے ہو, تم اسے یاد نہیں رکھنا چاہتے ہو, تو اس کو کوئی حاجت نہیں ہے, وہ کوئی ضرورت مند نہیں ہے, اس کو بھی تمہاری پھر کوئی پرواہ نہیں,